أعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله إلى كافة الناس بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. देखो अगली मजलिस में वादा किया था आशुरा के सिलसिले में तो हजरत मुफ्ती मोहम्मद तकी साहब दामद बरकातहुम का एक बयान है जो अलबलाग में आया था इसी सिलसिले में वो सुनाता हूँ जो बुनियादी और जरूरी चीजें हैं इसमें आ गई। अम्मा बाद फौज बिल्लाह मिन शैतान रजीम बिस्मिल्लाह रहमान रहीम इन इद्दत शुहूर इंदल्लाह इसना अशर शहरन फी किताबिल्लाह यौम खलक़त समावात वल अर्द मिन्हा अरबातुन हुरूम। बुजुर्गान मोहतरम बरादरान अजीज आज मुहर्रम की सातवीं तारीख है और तीन दिन के बाद इंशाल्लाह आशुरा का मुकद्दस दिन आने वाला है, हमारे यहाँ तो कल आएगा। यूँ तो साल के 12 महीने और हर महीने के 30 दिन अल्लाह ताला के पैदा किए हुए हैं, लेकिन अल्लाह जल्ला शानुहु ने अपने फजल करम से पूरे साल के बाद अय्याम को खुसूसी फजीलत अता फरमाई है और इन अय्याम में कुछ मखसूस अहकाम मुकर्रर फरमाए हैं। ये मुहर्रम का महीना भी एक ऐसा महीना है जिसको कुरान करीम ने हुरमत वाला महीना करार दिया है। जो आयत मैंने आपके सामने तिलावत की है उसमें अल्लाह ताला ने ये बतला दिया कि चार महीने ऐसे हैं जो हुरमत वाले हैं, उनमें से एक मुहर्रम का महीना है। मुहर्रम की 10वीं तारीख को आशूरा कहा जाता है जिसका माना है 10वां दिन। ये दिन अल्लाह ताला की खुसूसी रहमत और बरकत का हामिल है। जब तक रमजान के रोजे फर्ज नहीं हुए थे उस वक्त तक आशूरा का रोजा रखना मुसलमानों पर फर्ज करा दिया गया था। बाद में जब रमजान के रोजे फर्ज हुए तो उस वक्त आशूरा के रोजे की फर्जियत मनसूख हो गई यानी खत्म हो गई, लेकिन हुजूर अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आशूरा के दिन रोजा रखने को सुन्नत और मुस्तहब करार दिया। एक हदीस में हुजूर अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह इरशाद फरमाया कि मुझे अल्लाह जल्ला शानुहु की रहमत से ये उम्मीद है कि जो शख्स आशूरा के दिन रोजा रखेगा तो उसके पिछले एक साल के गुनाहों का कफारा हो जाएगा। आशूरा के रोजे की इतनी बड़ी फजीलत आपने बयान फरमा ली। बाज़ लोग ये समझते हैं कि आशुरा के दिन की फजीलत की वजह यह है कि उस दिन में नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के मुकद्दस नवासे हजरत हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु की शहादत का वाकया पेश आया। इस शहादत के पेश आने की वजह से आशुरा का दिन मुकद्दस और हुरमत वाला बन गया है, ये बात सही नहीं। खुद हुजूर अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहद मुबारक में आशुरा का दिन मुकद्दस समझा जाता था और आपने उसके बारे में अहकाम बयान फरमाए थे। कुरान करीम ने उसकी हुरमत का ऐलान फरमाया था। हजरत हुसैन रजी अल्लाह तआला की शहादत का वाकया तो हुजूर अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात के तकरीबन 60 साल बाद पेश आया था, लिहाजा ये बात दुरुस्त नहीं कि आशुरा की हुरमत इस वाकये की वजह से है, बल्कि ये तो हजरत हुसैन रजी अल्लाह तआला की मजीद फजीलत की दलील है कि अल्लाह ताला ने आपको शहादत का मर्तबा उस दिन अता फरमाया जो पहले ही से मुकद्दस और मोहतरम चला रहा है। बहरहाल आशुरा का दिन एक मुकद्दस दिन है। इस दिन के मुकद्दस होने की वजह क्या है ये अल्लाह ताला ही बेहतर जानते हैं। किस दिन को अल्लाह ताला ने दूसरे दिनों पर क्यों फजीलत दी और उस दिन का मर्तबा क्या रखा दिन अता फरमाया जो पहले ही से मुकद्दस और मोहतरम चला रहा है। बहरहाल आशुरा का दिन एक मुकद्दस दिन है। इस दिन के मुकद्दस होने की वजह क्या है ये अल्लाह ताला ही बेहतर जानते हैं। किस दिन को अल्लाह ताला ने दूसरे दिनों पर क्यों फजीलत दी और उस दिन का मर्तबा क्या रखा
اللہ تعالیٰ ہی بہتر جانتے ہیں، ہمیں اس کی تحقیق میں پڑھنے کی ضرورت نہیں۔ بعض لوگوں میں یہ بات مشہور ہے کہ جب حضرت آدم علیہ السلام دنیا میں اترے تو وہ عاشورہ کا دن تھا، اور جب حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی طوفان کے بعد خشکی میں اتری تو وہ عاشورہ کا دن تھا، حضرت ابراہیم علیہ السلام کی جب آگ میں ڈالا گیا اور اس آگ کو اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے گلزار بنا دیا وہ عاشورہ کا دن تھا، اور قیامت عاشورہ کے دن قائم ہوگی۔ یہ باتیں لوگوں میں مشہور ہیں لیکن ان کی کوئی اصل اور بنیاد نہیں، کوئی صحیح روایت ایسی نہیں ہے جو یہ بیان کرتی ہو کہ یہ واقعات عاشورہ کے دن پیش آئے تھے۔ صرف ایک روایت میں ہے کہ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کا مقابلہ فرعون سے ہوا اور حضرت موسیٰ علیہ السلام دریا کے کنارے پہنچ چکے تھے اور پیچھے فرعون کا لشکر آ رہا تھا، تو اللہ تعالیٰ نے اس وقت حضرت موسیٰ علیہ السلام کو حکم دیا کہ اپنی لاٹھی دریا کے پانی پر ماریں، جس کے نتیجے میں دریا میں 12 راستے بن گئے، اور ان راستوں کے ذریعے موسیٰ علیہ السلام کا لشکر دریا کے پاس چلا گیا۔ اور جب فرعون دریا کے پاس پہنچا اور اس نے دریا میں خشک راستے دیکھے تو وہ بھی دریا کے اندر چلا گیا، لیکن جب فرعون کا پورا لشکر دریا کے بیچ میں پہنچا تو وہ پانی مل گیا اور فرعون اور اس کا پورا لشکر غرق ہو گیا۔ یہ واقعہ عاشورہ کے دن پیش آیا، اس کے بارے میں ایک روایت موجود ہے، لیکن اس کے علاوہ جو دوسرے واقعات ہیں ان کے عاشورہ کے دن میں ہونے پر کوئی اصل اور بنیاد نہیں۔ جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ اس تحقیق میں پڑھنے کی ضرورت نہیں کہ کس وجہ سے اللہ تعالیٰ نے اس دن کو فضیلت بخشی، بلکہ یہ سب اللہ جل شانہ کے بنائے ہوئے ایام ہیں، وہ جس دن کو چاہتے ہیں اپنی رحمتوں اور برکتوں کے نزول کے لیے منتخب فرما لیتے ہیں، وہی اس کی حکمت اور مصلحت کو جاننے والے ہیں۔ یہ بات ہمارے اور آپ کے ادراک سے ماورا ہے، اس لیے اس بحث میں پڑھنے کی ضرورت نہیں۔ البتہ اتنی بات ضرور ہے کہ جب اللہ تعالیٰ نے اس دن کو اپنی رحمت اور برکت کے نزول کے لیے منتخب کر لیا تو اس کا تقدس یہ ہے کہ اس دن کو اس کام میں استعمال کیا جائے جو کام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق ہو۔ سنت کے طور پر اس دن کے لیے صرف ایک حکم دیا گیا ہے کہ اس دن روزہ رکھا جائے، چنانچہ کوئی الگ سے کوئی نماز اس دن کی منقول نہیں ہے۔ چنانچہ ایک دن میں اس ایک حدیث میں حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس دن میں روزہ رکھنا گزشتہ ایک سال کے گناہوں کا کفارہ ہو جائے گا۔ بس یہ حکم سنت ہے، اس کی کوشش کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ اس کی توفیق عطا فرمائے۔ اس میں ایک مسئلہ اور بھی ہے، وہ یہ کہ حضور اکبر صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی حیات طیبہ میں جب بھی عاشورہ کا دن آتا آپ روزہ رکھتے، لیکن وفات سے پہلے جو عاشورہ کا دن آیا تو آپ نے عاشورہ کا روزہ رکھا، اور ساتھ ہی یہ بھی ارشاد فرمایا کہ 10 محرم کو ہم بھی روزہ رکھتے ہیں اور یہودی بھی روزہ رکھتے ہیں، اور یہودیوں کے روزہ رکھنے کی وجہ وہی تھی کہ اس دن بنی اسرائیل کو اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ذریعے فرعون سے نجات دی تھی، اس کے شکرانے کے طور پر یہودی اس دن روزہ رکھتے تھے۔ بہرحال حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ہم بھی اس دن روزہ رکھتے ہیں اور یہودی بھی اس دن روزہ رکھتے ہیں، جس کی وجہ سے ان کے ساتھ ہلکی سی مشابہت پیدا ہو جاتی ہے۔ اس لیے اگر میں آئندہ سال زندہ رہا تو صرف عاشورہ کا روزہ نہیں رکھوں گا، بلکہ اس کے ساتھ ایک روزہ اور ملاؤں گا، 9 محرم یا 11 محرم کا روزہ بھی رکھوں گا تاکہ یہودیوں کے ساتھ مشابہت ختم ہو جائے۔ لیکن اگلے سال عاشورہ کا دن آنے سے پہلے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال ہو گیا اور آپ کو اس پر عمل کرنے کا موقع نہیں ملا، لیکن چونکہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات ارشاد فرما دی تھی، اس لیے صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین نے عاشورہ کے روزے میں اس بات کا اہتمام کیا اور 9 محرم یا 11 محرم کا روزہ اور ملا کر رکھا اور اس کو مستحب قرار دیا، اور تنہا عاشورہ کے روزہ رکھنے کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس ارشاد کی روشنی میں مکروہ تنزیہی اور خلاف اولا قرار دیا۔ یعنی اگر کوئی شخص صرف عاشورہ کا روزہ رکھ لے تو وہ گنہگار نہیں ہوگا، بلکہ اس کو عاشورہ کا ثواب ملے گا، لیکن چونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خواہش 2 روزے رکھنے کی تھی، اس لیے اس خواہش کی تکمیل میں بہتر یہ ہے کہ 1 روزہ اور ملا کر 2 روزہ رکھے جائیں۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس ارشاد میں ہمیں ایک سبق اور ملتا ہے، وہ یہ کہ غیر مسلموں کے ساتھ ادنا مشابہت بھی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پسند نہیں فرمائی، حالانکہ وہ مشابہت کسی برے اور ناجائز کام میں نہیں تھی، بلکہ ایک عبادت میں مشابہت تھی کہ اس دن جو عبادت وہ کر رہے ہیں اسی دن ہم بھی وہی عبادت کر رہے ہیں، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو بھی پسند نہیں فرمایا۔ کیوں؟ اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو جو دین عطا فرمایا ہے وہ سارے ادیان سے ممتاز ہے اور ان پر فوقیت رکھتا ہے، لہذا ایک مسلمان کا ظاہر و باطن بھی غیر مسلم سے ممتاز ہونا چاہیے۔ فرمایا خالف المشرکین، یعنی مشرکین جو اللہ کے ساتھ دوسروں کو شریک ٹھہراتے ہیں ان سے اپنا ظاہر و باطن الگ رکھو۔
جب عبادت بندگی اور نیکی کے کام میں بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مشابہت پسند نہیں فرمائی تو اور کاموں میں اگر مسلمان ان کی مشابہت اختیار کریں تو یہ کتنی بری بات ہوگی. اگر یہ مشابہت جان بوجھ کر اس مقصد سے اختیار کی جائے کہ میں ان جیسا نظر آؤں تو یہ گناہ کبیرہ ہے. حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا من تشبہ بقوم فہو منہم، جو آدمی کسی قوم کی مشابہت اختیار کرے وہ اسی قوم کے اندر داخل ہے. مثلاً اگر کوئی شخص انگریزوں کا طریقہ اس لیے اختیار کرے تاکہ میں دیکھنے میں انگریز نظر آؤں تو یہ کبیرہ گناہ ہے، لیکن اگر دل میں یہ نیت نہیں کہ میں ان جیسا نظر آؤں بلکہ وہ ویسے ہی مشابہت اختیار کر لی تو یہ گناہ کبیرہ تو نہیں مگر مکروہ یہ بھی ہے. افسوس کہ آج مسلمانوں کو اس حکم کا خیال اور پاس نہیں رہا. اپنے طریقہ کار میں، وضاقتہ میں، لباس پوشاک میں، اٹھنے بیٹھنے کے انداز میں، کھانے پینے کے طریقوں میں، زندگی کے ہر کام میں ہم نے غیر مسلموں کے ساتھ مشابہت اختیار کر لی ہے. ان کی طرح کا لباس پہن رہے ہیں، ان کی زندگی کی طرح اپنی زندگی کا نظام بناتے ہیں، ان کی طرح کھاتے پیتے ہیں، ان کی طرح بیٹھتے ہیں، زندگی کے ہر کام میں ان کی نقالی کو ہم نے ایک فیشن بنا دیا. آپ اندازہ کریں کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے عاشورہ کے دن روزہ رکھنے میں یہودیوں کے ساتھ مشابہت کو پسند نہیں فرمایا. اس سے سبق ملتا ہے کہ ہم نے زندگی کے دوسرے شعبوں میں غیر مسلموں کے ساتھ جو نقالی اختیار کر رکھی ہے خدا کے لیے اس کو چھوڑ دیں، اور جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین کے طریقوں کی نقالی کریں. ان لوگوں کی نقالی نہ کریں جو روزانہ تمہاری پٹائی کرتے ہیں، جنہوں نے تم پر ظلم اور استبداد کا شکنجہ کسا ہوا ہے، جو تمہیں انسانی حقوق دینے کو تیار نہیں، ان کی نقالی کر کے آخر تمہیں کیا حاصل ہوگا؟ ہاں، دنیا میں بھی ذلت ہوگی اور آخرت میں بھی رسوائی ہوگی. اللہ تعالیٰ ہر مسلمان کو اس سے محفوظ رکھے، آمین. بہرحال اس مشابہت سے بچتے ہوئے عاشورہ کا روزہ رکھنا بڑی فضیلت کا کام ہے. عاشورہ کے روزہ رکھنے کا حکم تو برحق ہے، روزے کے علاوہ عاشورہ کے دن کے بارے میں لوگوں نے دو اور اعمال اختیار کر رکھے ہیں، ان کی قرآن و سنت میں کوئی بنیاد نہیں. مثلاً بعض لوگوں کا خیال یہ ہے کہ عاشورہ کے دن فلاں قسم کا کھانا پکنا ضروری ہے، اگر کھچڑا نہ پکایا تو عاشورہ کی فضیلت ہی حاصل نہیں ہوگی. اس قسم کی کوئی بات نہ تو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی اور نہ ہی صحابہ کرام، تابعین اور بزرگان دین نے اس پر عمل کیا. صدیوں تک اس عمل کا کہیں وجود نہیں ملتا. ہاں، ایک ضعیف اور کمزور حدیث ہے، مضبوط حدیث نہیں. اس حدیث میں حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ ارشاد منقول ہے کہ جو شخص عاشورہ کے دن اپنے گھر والوں اور ان لوگوں کو جو آدمی کے عیال میں داخل ہیں، مثلاً بیوی بچے، گھر کے ملازم وغیرہ، ان کو عام دنوں کے مقابلے میں اچھا کھانا کھلائے، یعنی اس دن عام دنوں کے مقابلے میں عمدہ اور اچھا کھانا بنائے، تو اللہ تعالیٰ اس کی روزی میں برکت عطا فرمائیں گے. یہ حدیث اگر کہ سند کے اعتبار سے مضبوط نہیں ہے، لیکن اگر کوئی آدمی اس پر عمل کرے تو کوئی مضائقہ نہیں، بلکہ اللہ تعالیٰ کی رحمت سے امید ہے کہ اس عمل پر جو فضیلت بیان کی گئی ہے وہ انشاءاللہ حاصل ہوگی. لہذا اس دن گھر والوں پر کھانے میں وسعت کرنی چاہیے. اس سے زیادہ لوگوں نے جو چیزیں اپنی طرف سے گھڑ لی ہیں ان کی کوئی اصل اور بنیاد نہیں. قرآن کریم نے جہاں حرمت والے مہینوں کا ذکر فرمایا ہے اس جگہ ایک عجیب جملہ ارشاد فرمایا کہ فلا تزنوا فیہن انفسکم، یعنی حرمت والے مہینوں میں تم اپنی جانوں پر ظلم نہ کرو. اور ظلم نہ کرنے سے مراد یہ ہے کہ ان مہینوں میں گناہوں سے بچو، بدعات اور معصیتوں سے بچو، بدعات اور منکرات سے بچو. چونکہ اللہ تعالیٰ تو عالم الغیب ہیں، جانتے تھے کہ ان حرمت والے مہینوں میں لوگ اپنی جانوں پر ظلم کریں گے اور اپنی طرف سے عبادت کے طریقے گڑھ کر ان پر عمل کرنا شروع کر دیں گے، اس لیے فرمایا کہ اپنی جانوں پر ظلم نہ کرو. شیعہ حضرات اس مہینے میں جو کچھ کرتے ہیں وہ اپنے مسلک کے مطابق کرتے ہیں، لیکن بہت سے اہل سنت حضرات بھی ایسی مجلسوں میں، تعزیوں میں اور ان کاموں میں شریک ہو جاتے ہیں جو بدعت اور منکر کی تعریف میں داخل ہیں. قرآن کریم نے تو صاف حکم دے دیا کہ ان مہینوں میں اپنی جانوں پر ظلم نہ کریں، بلکہ ان اوقات کو اللہ کی عبادت میں، اس کے ذکر میں اور اس کے لیے روزہ رکھنے میں، اس کی طرف رجوع کرنے میں اور اس سے دعائیں کرنے میں صرف کریں، اور ان فضولیات سے اپنے آپ کو بچائیں. اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے اس مہینے کی حرمت اور عاشورہ کی حرمت اور عظمت سے فائدہ اٹھانے کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے اور اپنی رضا کے مطابق اس دن کو گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین. سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك.
لا اله الا الله الاحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد لا اله الا الله الحنان المنان بديع السماوات والارض ذو الجلال والاكرام اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى ال سيدنا ومولانا محمد كما تحب وترضى بعدد ما تحب وترضى ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قره اعين واجعلنا للمتقين اماما اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والعمل والفعل والنيه والهدى اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم انا نسالك علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والعمل والفعل والنية والهدى اے اللہ تو ہمارے گناہوں کو معاف فرما ہمارے خطاؤں سے درگزر فرما اے اللہ تو تیری مرضیات پر زیادہ سے زیادہ ہمیں چلا کر تیری نامرضیات سے ہماری پوری پوری حفاظت فرما نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے طریقوں اور سنتوں کو اپنی زندگی کے ہر شعبے میں جاری کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرما نفس اور شیطان کی شرارتوں سے ہماری حفاظت فرما اے اللہ ہمارے بیماروں کو صحت کاملہ عاجلہ مستمرہ عطا فرما مقروضوں کے قرضوں کی ادائیگی کی شکلیں پیدا فرما پریشان حالوں کی پریشانیوں کو دور فرما حاجت مندوں کی حاجتیں پوری فرما قید و بند میں محبوسوں کو رہائی نصیب فرما مقدمات میں ماخوذ کو بری فرما جو جس مصیبت میں گرفتار ہو اے اللہ اس سے نجات عطا فرما اے اللہ روزگار اور روزی کے معاملے میں تیرے جتنے بھی بندے پریشان ہیں اے اللہ تمام کی پریشانیوں کو دور فرما روزیوں میں خیر و برکت عطا فرما تمام ضروریات کی اپنے خزانے غیب سے کفالت فرما کسی کا محتاج اور دست نگر نہ بنا اے اللہ حرام سے حفاظت فرما وشادہ برکت والی حلال روزی عطا فرما اے اللہ اپنا خصوصی فضل فرما اے اللہ تیرے دین بندوں نے اے اللہ اپنے جائز مقاصد کے لیے دعاؤں کے واسطے فرق رہا ہے اے اللہ ان کے جائز مقاصد کو پورا فرما اس مجلس میں اے اللہ تیرے جتنے بھی بندے موجود ہیں تمام کی جائز مرادیں پوری فرما حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے جتنی خیر اور بلائی اللہ آپ سے مانگی ہمیں اور پوری امت کو عطا فرما اور جن شروع اور برائیوں سے پناہ چاہی اس سے ہماری اور پوری امت کی حفاظت فرما ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم صلی اللہ تعالیٰ علیہ خیر خلقہ سیدنا و مولانا محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین.